یہ حلالہ کیا ہے؟ حلالہ یہ ہے کہ اگر کسی نے اپنی بیوی کو 3 طلاق دے دی، چاہے الگ الگ دیا ہو یا ایک ساتھ دیا ہو، اگر 3 طلاق دے دی ہے تو اب اس عورت سے اس آدمی کا نکاح بغیر حلالے کے نہیں ہو سکتا، اور حلالہ یہ ہے کہ وہ عورت عدت گزارے، جیسا کہ ابھی میں نے اوپر بیان کیا، عدت گزارنے کے بعد کسی سے اس کا نکاح صحیح ہو، اور نکاح صحیح کے بعد وہ دونوں میاں بیوی کی طرح سے ایک ازدواجی زندگی گزاریں، اور پھر اگر جس سے اس کا نکاح ہوا ہے وہ طلاق دے دے یا وفات پا جائے، تو یہ عورت اس کی عدت پوری کرنے کے بعد پہلے شوہر سے نکاح کر سکتی ہے، یہی